अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम जो अब तक जितना हिस्सा कवर कर चुके हैं उसमें आखिरी लेसन जो दो हुए हैं उसमें जैसे मैंने पहले बताया कि फेल मुदारे के अवामिल हमने पढ़े हैं। चार वो हैं जो मुदारे को खफीफ करते हैं और जो जिनका मैंने भी जिक्र किया, और तीन वो हैं जिनको हम जवाज़म भी कहते हैं, यानी वो जज़म देते हैं, और ज्यादा मुनासिब उनको कहना है कि वो फेल मुदारे को अख्फ करते हैं। जो जिनको हम नवासिब कहते हैं वो असल में खफीफ करते हैं, और ये अख्फ, ये दो इस्तिलाहें इस्तेमाल होती हैं। तो इन, लम और लम्मा, ये चार जो हैं जिनको हम जवाज़म कहते हैं, तो ये हमने कवर कर लिया। इससे पहले हमने फेल मदारे की मारूफ मजहूल गर्दान पढ़ी, फिर हमने उसका फेल जो अमर है वो पढ़ा, फिर हमने उससे पहले हमने फेल माजी पढ़ा था, उसका मजहूल पढ़ा था, और फिर आहिस्ता आहिस्ता हम और चीज़ें इजाफी पढ़ रहे हैं। अच्छा, जैसे हमने इसमिया जुमला बनाते हुए उसमें पढ़ा था कि अगर उसमें ताकीद पैदा करनी हो, कोई बात जोर दे के कहनी हो, तो कुछ अल्फाज उसमें ऐड किए जाते हैं। जैसे फिल इसमिया में हम लगाते हैं इन्ना या अन्ना, तो उसमें थोड़ा जोर पैदा हो जाता है बात में। जैसे है अल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीर, अल्लाह हर चीज पर कादिर है, तो उससे पहले अगर इन्ना लग जाए तो इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, तो उससे क्या हुआ कि उसमें ताकीद पैदा होगी कि बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है, और फिर उसका कोई असर भी होता है। जैसे इन्ना लगा तो अल्लाहु जो था वो अल्लाह हो गया। अच्छा, इसी तरह जब हमने माजी फेल माजी की बात की थी, उसके जुमले बनाए थे, तो उसमें भी हमने उसके साथ कद का इस्तेमाल सीखा था कि जब कद लगा दें तो वो एक तरह की कंफर्मेशन हो जाती है कि ये काम हो चुका है। ठीक है, जैसे हमने कहा कद कामत इस सलात के नमाज खड़ी हो चुकी है। अच्छा, अब जो है ना फेल मदारे के साथ जो जुमला बनेगा उसमें अगर ताकीद पैदा करनी हो तो उसका क्या तरीका है? उसके लिए आमतौर पर नून का इस्तेमाल किया जाता है फेल मदारे के आखिर में, और वो दो तरह का होता है। एक को कहते हैं नून खफीफा और दूसरे को कहते हैं नून सकीला। खफीफा से मुराद ये है कि नून होगी और वो साकिन होगी, यानी उसके ऊपर हम सुकून का लगाएंगे अलामत, या जिसको कहते हैं हम जज़म, यानी नून साकिन आखिर में अगर लग जाएगी तो ये बन जाएगा नून खफीफा, तो ये फेल मदारे के सीगे के आखिर में ऐड हो जाएगा। और दूसरा तरीका ये है नून सकीला। सकीला से मुराद है नून तशदीद वाली, जिसके ऊपर शद लगी हो, तो वो होगी तो उसको कहेंगे नून सकीला। ये बस नाम है, जैसे हम मुख्तलिफ इस्तिलाहें पढ़ रहे हैं ना, जैसे फेल मदारे को खफीफ करना या फेल मदारे को अखफ करना, तो अब ये जो नून है ये चूंकि दो किस्म के हैं, तो उनको जो अरबी जुबान के माहिरीन है उन्होंने इनको एक नाम दिया है खास, कि नून साकिन अगर खाली लगी हो तो उसको नून खफीफा कहेंगे, और नून तशदीद वाली लगी हो तो फिर उसको नून सकीला कहेंगे। ठीक है, अब वैसे जो ज़ाहरी मानी है, जो इसके लुग़वी मानी है, वो तो नून खफीफा का मतलब है हल्की नून, यानी जिसका वजन कम हो, और नून सकीला का मतलब सकील चीज कहते हैं भारी को। तो वो आप कह सकते हैं कि जज़म चूंकि छोटी होती है और उसको पढ़ा भी हल्के अंदाज में जाता है, और तशदीद चूंकि बड़ी होती है और उसको जोर दे के पढ़ा जाता है, तो इस लिहाज से भी आप डिफरेंशिएट कर सकते हैं याद रखने के लिए। अच्छा, एक तो ये है, इनसे क्या होगा कि जुमले में ताकीद पैदा होगी कि जी ऐसा जरूर होगा। ठीक है, और अगर खफीफ हो तो हम कहेंगे जरूर होगा, और अगर सकीला हो नून तो फिर हम कहेंगे जरूर बर जरूर होगा। जैसे और जोर नहीं पैदा करते, हम आम अपनी जुबान में भी बात करते हुए ऐसे कहते हैं ना, कि जैसे मैं कहूँ कि जी मैं कल आपसे मिलने आऊंगा, ये तो है नॉर्मल बात। अगर मैं कहूँ कि जी मैं कल आपसे जरूर मिलने आऊंगा, तो इसका मतलब अब ये पहले से मुख्तलिफ बात हो गई है कि आपको यकीन दिलाना चाह रहा हूं मैं। उसकी वजह भी हो सकता है आपको शक हो, या मैं पहले कहा हो और ना आया हूं, तो मैं इस दफा कह रहा हूँ कि नहीं मैं आपसे कल मिलने कल जरूर आऊंगा, ताकि आपको यकीन आ जाए कि मेरा इरादा पक्का है।
اور اس سے بھی زیادہ زور دینا ہوگا تو میں کہوں گا جی میں کل ضرور آؤں گا، تو یہ اور زیادہ زور پڑ جائے گا تاکہ سننے والے کو کوئی ڈاؤٹ ہی نہ رہے کہ یعنی میری طرف سے تو کوئی ایسی اور میری نہ مصروفیت ہے اور نہ میرا کوئی ایسا ارادہ ہے کہ میں اس میں سے پیچھے ہٹوں گا، تو لہٰذا میں یقین دلانے کے لیے ضرور یا یقیناً آؤں گا ایسی بات کرتے ہیں۔ ویسے تو ہمیں جو یہی سکھایا گیا کہ ہمیں آنے والے وقت کے بارے میں کوئی بات کرنی ہے تو اس کے ساتھ انشاءاللہ ضرور کہنا چاہیے، کیونکہ آنے والے وقت کا ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے، انسان نہیں جانتا کہ اگلے لمحے میں کیا ہوگا۔ تو ہمارا بے شک پکا ارادہ ہو کوئی کام کرنے کا، کہیں آنے کا، کہیں جانے کا، اور یا کوئی کام انجام دینے کا، تو اس کے ساتھ انشاءاللہ ضرور لگانا چاہیے۔ ایک تو اس سے آپ کی ذمہ داری ہٹ جاتی ہے اگر آپ نہ کر پائیں، دوسرا اس سے ایک طرح کی دعا بھی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ سے آپ ایک طرح کی مدد مانگ رہے ہیں کہ یا اللہ میرا ایسا کام کرنے کا ارادہ ہے تو بھی میری مدد فرما اس میں۔ تو بہرحال ہمارا جو آج کا موضوع ہے وہ ہے فعل مضارع میں تاکید پیدا کرنا، اور جیسے میں نے کہا اس کے دو طریقے ہو سکتے ہیں، ایک لگے گی نون خفیفہ یا لگے گی نون ثقیلہ۔ اچھا، نون ثقیلہ کا ہی زیادہ استعمال آپ کو نظر آئے گا، یہ چیز ہم کر بھی اس لیے رہے ہیں کیونکہ اس کا استعمال قرآن پاک میں ہے۔ اچھا، میں نے جیسے بارہا کہا ہے ڈے 1 سے لے کر اب تک کئی بار یہ بات ہوئی ہے کہ اس کورس کا اصل مقصد آپ کو عربی دان بنانا نہیں ہے، نہ ہی کوئی عربی بول چال سکھانا مقصود ہے، گو کہ اس کورس کو کرنے سے آپ کو انشاءاللہ عربی لکھنے پڑھنے میں یا یعنی قرآن پاک سے ہٹ کے بھی کوئی بات کرنے میں یا کوئی بات سمجھنے میں یا کہیں لکھی ہوئی تو مدد مل سکتی ہے یقیناً، کیونکہ قواعد تو عربی کے وہی ہیں۔ لیکن بہرحال اس کورس کا جو واحد مقصد ہے وہ یہی ہے کہ جو لوگ یہ کورس کریں وہ اس قابل ہو جائیں کہ وہ ترجمے کے بغیر قرآن پاک کو اس کے متن سے پڑھ کے سمجھ سکیں، یعنی ان میں اتنی صلاحیت پیدا ہو جائے، وہ اتنے قواعد جان جائیں عربی کے بنیادی قواعد کہ وہ جب قرآن پاک کو پڑھیں تو ان کو پتہ چلے کہ یہ کیا لکھا ہو، اس کا مطلب کیا ہے۔ اصل مقصد تو یہی ہے۔ تو یہ جو ہم جو چیزیں کر رہے ہیں وہ آپ کی صلاحیت کو بڑھانے کے لیے ہے، کہ جیسے ہم نے جملہ اسمیہ کو پہلے کیا، اس سے متعلق جتنی چیزیں بنیادی طور پر تھیں وہ ساری کور کی۔ اب فعلیہ جملے بنانے کے لیے جو ہے جو چیزیں درکار ہیں وہ ہم تھوڑی تھوڑی کر کے کرتے جا رہے ہیں۔ بنیادی قواعد ہم نے فعل ماضی مضارع اور امر کے سیکھ لیے، ان کی گردانیں سیکھ لی، مجہول کے صیغے بھی سیکھ لیے۔ اب ہم چونکہ قرآن پاک میں یہ نون ثقیلہ کا استعمال بھی آئے گا، نون خفیفہ کا بھی تھوڑا استعمال کہیں ہے، تو اس لیے پتا ہونا چاہیے کہ اس سے کیا مراد ہے، کیونکہ جب آپ اگر خالی فعل مضارع، فعل ماضی، فعل امر سیکھ کے قرآن پاک کو پڑھنا شروع کریں گے تو جہاں نون ثقیلہ آئے گی تو آپ الجھ جائیں گے کہ یہ کیا چیز ہے، تو لہذا اس کا علم ہونا بھی ضروری ہے۔ گو کہ اس کا استعمال کم آئے گا، کبھی کبھار نظر آئے گا، لیکن اس کا مطلب یہی ہے کہ اس سے زور پیدا ہوگا۔ اچھا، یہ ایک تو چیز ہوگی کہ نون خفیفہ اور نون ثقیلہ، اور اس کے ساتھ ساتھ عام طور پر جب ان کا استعمال ہوتا ہے تو شروع میں ایک لام بھی لگتا ہے اس صیغے کے ساتھ، لام مفتوحہ یعنی اس کے اوپر زبر ہوتی ہے۔ تو کیا ہوگا کہ بنیادی طور پر فعل مضارع کا صیغہ ہوگا، اس سے پہلے لام جڑا ہوا ہوگا، اس کے اوپر زبر ہوگی، اور آخر میں نون ساکن ہوگا یا نون تشدید والا ہوگا۔ لیکن تھوڑی سی اس میں کہیں کہیں تبدیلی بھی آئے گی اس صیغے میں، یعنی این جیسے صیغہ ہے فعل کا، فعل مضارع کا، ویسے صرف لام یا نون لگانے سے وہ نہیں بن جائے گا، تھوڑی تبدیلی آئے گی۔ تو وہ میں ابھی آپ کو انشاءاللہ ایکسپلین کرتا ہوں بورڈ پہ لکھ کے، تو انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ جائے گی، بس توجہ کیجیے گا۔ تو یہ ہمارا آج کا لیسن بنیادی طور پر یہ ہے کہ فعل مضارع میں تاکید پیدا کرنا۔ اچھا، بنیادی طور پر جو ہماری گردان ہے فعل مضارع کی، پہلے میں وہی لکھتا ہوں اور پھر ہم اس میں تبدیلی کریں گے تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ اس کے نون یا نون ثقیلہ ایڈ ہونے سے کیا تبدیلی ہے۔ تو وہ اگر ہم وہی جو ہم فعالہ کی گردان کرتے ہیں اسی کو ہم لکھ لیتے ہیں۔
यफ़अलु, यफ़अलानी, यफ़अलूना। तफ़अलु, तफ़अलानी, यफ़अलूना। फिर तफ़अलु, ये वही रहा तफ़अलानी, साहब प्लीज जरा बंद कर लीजिए। फिर ये हो गया तफ़अलूना, तफ़अलानी, और तफ़अलना। और आखिरी हो गया अफ़अलु, और नफ़अलु। अच्छा, ये गर्दान तो अब आपको अज़बर हो चुकी होगी, उम्मीद मुझे यही है, क्योंकि हमने इतनी बार इसको रिपीट किया है और ये अज़बर होना जरूरी है, क्योंकि बुनियाद यही है। और इसी से हमने, अगर कहीं तब्दीली आएगी तो इसको ज़हन में रखते हुए ही हमने चेंज करनी है। जैसे हमने पहले मारूफ से मजहूल बनाया और चीजें भी की, तो इसी तरह अब ये जो हमने ताकीद पैदा करनी है, तो बुनियादी तौर पर तो वही गर्दान है। ये देखिए जी, ये हैं हमारे गायब के सीगे, ये है हाजिर के, और ये है मुतकल्लिम। ठीक है, ये मुज़क्कर है, ये मुअन्नस, ये मुज़क्कर है, ये मुअन्नस है। और मुतकल्लम आप जानते हैं कि ये मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों का सेम ही होता है। ठीक है, तो ये जैसे ना यफ़अलु वो एक मुज़क्कर करता है, यफ़अलानी वो दो मुज़क्कर करते हैं, यफ़अलूना वो सब मुज़क्कर करते हैं, तफ़अलु वो एक मुअन्नस करती है, तफ़अलानी वो दो मुअन्नस करती है, और यफ़अलना वो सब मुअन्नस करती है। फिर हाज़िर का जिससे हम बात कर रहे हैं, तो उसको अगर कहना हो तफ़अलु तू एक मुज़क्कर करता है, तफ़अलानी तुम दो मुज़क्कर करते हो, और तफ़अलूना तुम सब मुज़क्कर करते हो। फिर इसी तरह अगर मुअन्नस हो आपका मुखातिब, तो तफ़अलीना अगर एक हो मुअन्नस, तो उसको हम कहेंगे तू करती है, यानी तुम एक मुअन्नस हो और तुम करती हो, तफ़अलीना। तो तफ़अलानी ये तस्निया का वही रहेगा, तुम दोनों मुअन्नस करती हो, और तफ़अलना तुम सब मुअन्नस करती हो। अफ़अलु मैं करता हूँ या मैं करती हूँ, और नफ़अलु वो दो हो या दो से ज्यादा हो मुतकल्लम हो, हम करते हैं या हम करती हैं। तो ये तो हो गया बुनियादी तौर पर फेर मदारे। अब हमने जो आज का मौजू है, मैंने जैसे कहा कि उसके दो चीजें हैं, एक है नून खफीफा और एक है नून सकीला। मैं इधर लिख देता हूँ, नून खफीफा और नून सकीला। सकीला थे से है, ये सीन से नहीं है। तो नून खफीफा होगी तो वो नून साकिन होगा, और सकीला होगी तो तशदीद होगा। अच्छा, अच्छा जी, अब इसका मैंने जैसे पहले बताया कि ना सिर्फ ये कि पहले नून आखिर में नून लगेगी, बल्कि पहले लाम लगेगा और उसके ऊपर
زبر ہوگی. ٹھیک ہے جی. اور اب میں اس میں تبدیلی لانے کے لیے ساتھ لکھتے جاتا ہوں, بجائے اس کے کہ اس کو مٹا کے یا چینج کروں, میں یہاں لکھ دیتا ہوں. ایک تو یہاں لگے گا لام, تو لا یف میں نے کہا نا جیسے پہلے لام لگے گا, اس کے اوپر زبر لگے گی, اور آخر میں, اچھا پہلے میں نون سکیلا کی بات کر رہا ہوں. اس کی وجہ کیا ہے کہ نون سکیلا پورے جو 14 سیغے ہیں سب کے ساتھ لگتی ہے, لیکن نون خفیفہ وہ ہر سیغے کے ساتھ نہیں لگتی, کسی کے ساتھ آئے گی کسی کے ساتھ نہیں آئے گی. تو ہم پہلے اس کی بات کریں گے جو نون سکیلا ہے, تاکہ کیونکہ یہ سب سیغوں پہ اپلائی ہے. اب جیسا میں نے پہلے کہا کہ شروع میں لام لگانا ہے, اس کے اوپر زبر, تو یہ یہاں سے پہلے لام لگایا, اس کے اوپر زبر لگ گئی, آخر میں نون سکیلا لگا دی. لیکن تبدیلی کیا اور آئے گی کہ یہ جو لام کے اوپر پیش ہے نا, یہ زبر ہو جائے گی, یہ بن جائے گا لا یفعلن, اس میں این میں سن, لا یفعلن. اچھا اس کا استعمال کم ہے, آپ کو بہت زیادہ نظر نہیں آئے گا قرآن پاک میں, یعنی اس وزن پہ فعل مضارع, لیکن بہرحال چونکہ اس کا استعمال ہے تو اس لیے آپ کو سیکھنا ہے, تاکہ آپ کو جب یہ شکل نظر آئے تو مشکل نہ ہو سمجھنے میں. تو اس میں کیا تبدیلی آئی ہے کہ ایک لام لگا شروع میں اور آخر میں نون لگی, نون سکیلا کی صورت میں نون پہ تشریف لگا کے اوپر زبر لگ گئی, اور لام کا جو پیش تھا وہ بھی زبر میں تبدیل ہو گیا. تو کیا بن گیا, لا یفعلن. اچھا, اور یہ والا جو ہے اس میں ہوگا وہی اسی طرح لام لگائیں گے پہلے, لا یفعلن, لا یفعلن, یہ سیدھا سیدھا ہے, صرف لام لگایا اور نون کو تشدید والا کر دیا, تو لا یفعلن, یعنی وہ دونوں مذکر ضرور کرتے ہیں, یعنی جو بھی کام ہے ان سے متعلق یہ ضرور کرتے ہیں. اچھا جی, اس کے بعد اب یہ جو جمع کا صیغہ ہے, اس میں بھی وہی ہوگا کہ پہلے آپ لام لگائیں گے, پھر وہی یف لا یف لن. اچھا اب اس میں کیا فرق ہوا ہے, یہ جو واو تھی نا وہ ختم ہو گئی اس میں سے, اور لا یفعلن ہو گیا, یعنی واو اس میں سے گر گئی ہے اور نون تشدید والی آ گئی. تو کیا بنا, لا یفعلن, لا یفعلان اور لا یفعلن. ٹھیک ہے جی, یہ ہو گیا ہماری پہلے جو 3 ہیں مذکر غائب کے صیغے. اب ہم آتے ہیں مؤنث غائب کی طرف. تو یہ تو وہی ہوگا جیسے یہ ہوا ہے نا, اسی طرح لا تفعلن, اور یہ وہی ہوگا لا تفعلان, جیسے یہ تھا نا لا یفعلان, تو یہ ہو گیا لا تفعلان. اچھا اس کو پڑھنے میں تھوڑا سا نا ڈفرینٹ ہوگا, یہ جو آخر میں نون پہ تشدید ہے نا, تو اس کو زور دے کے آپ نے ادا کرنا ہے, لا یفعلانی نہیں کہنا, کہنا ہے لا یفعلانی, یعنی نون کے اوپر تشدید ہے نا, تو اس کو زور دے کے جیسے ڈبل کرتے ہیں نا چیز کو, تو اس طرح سے اس کو زور دے کے پڑھیں گے تو پھر سننے والے کو پتا چلے گا کہ یہ والا نہیں ہے, یہ والا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا اسی طرح اچھا اب آپ یہ دیکھ لیجیے کہ یہ جو ہے نا, یہ والے تسنیہ کے صیغے, یہ تو تینوں یہ سیم ہے, تو ادھر بھی سیم ہی ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آپ آ جائیے ادھر, یہ بن جائے گا جی
لا یف ٹھیک ہے جی. یہ جو مؤنث غائب جمع ہے اور مؤنث غائب حاضر ہے یہ تھوڑے سے ڈفرینٹ ہوں گے. یہ اور یہ اس میں کیا ہوگا کہ آخر میں جو نون زبر ہے نا اس کے ساتھ آپ نے آنی لگانا اور کوئی تشدید اسی طرح لگے گی. بلکہ یہ پہلے میں لکھ دیتا ہوں. لتفعلنانی یفعلنا اور تفعلنا ان کا ڈفرنٹ ہے کہ اس میں الف بھی ایڈ ہوگا اور اس میں کیا ہوگا ان کے واو یہاں سے ہو جائے گی. تو جیسے یہ ہوا تھا نا یفعلون کا لا یفعلون اسی طرح یہ بن جائے گا لا تفعلون. اچھا اب ہمارے یہ رہے گا تفعلوا یہ تو وہی ہو گیا لا تفعلوا لا تفعلن. اور یہ جو تفعلین ہے اس کا کیا ہوگا تفعلن اور افعل ہو جائے گا لا افعلن اور اچھا یہ لکھے گئے ہیں 14 کے 14. اب میں آپ کو ون بائی ون ان کو مزید ایکسپلین کر دیتا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے کہ یہ ترکیب کیا تھی اور کیا ہوئی ہے اور آپ کو یاد کیسے رہے گا. پہلا تو ہے نا یفعل یہ تو ہم جانتے ہیں کہ وہ ایک مرد یا وہ ایک مذکر کرتا ہے. تو اس پہ اگر زور دینا ہو بہت زیادہ یعنی ضرور پر ضرور کرتا ہے یا یقیناً کرتا ہے تو ہم نے کیا کیا ایک تو پہلے لام لگایا زبر والا اس کے بعد لام آخری جو لام کرنا اس کو پیشی میں زبر کیا اور نون سکینہ لگا کے اس پہ زبر لگا دی. تو یہ بن گیا لا یفعلن وہ ضرور پر ضرور کرتا ہے. جب علامے میں کیا ہوگا پہلے لام لام تو شروع میں جو لگا ہے وہ سب کے لگا ہوا ہے اس لیے اس میں تو کوئی ایسی چیز یاد رکھنے کی نہیں ہے. جب بھی نون ثقیلہ یا نون خفیفہ ہو اس سے پہلے آپ نے لام اس کے ساتھ جوڑنا ہے اور اس کے اوپر زبر لگا دینی. یہ تو بہت ہی سمپل بات ہے. یہ جو نون ایڈ ہوتی ہے نا اس کے ساتھ کہیں پہ تو بالکل سادہ نون ایڈ ہو جاتی ہے اور کہیں پہ تھوڑی سی تبدیلی آتی ہے وہ آپ نے نوٹ کرنے کی کیا ہے. یہ تو صرف لام پہ زبر لگی اور نون ثقیلہ لگی اس پہ بس نون ثقیلہ لگی ہے لیکن جیسے یہاں نون کے نیچے زیر تھا وہی زیر ہوئی ہے تو لا یفعلن ٹھیک ہے یہ سمپل ہے. اس کے بعد یفعلون کا ہے نا اس میں یہ جو ہے واو ہے اور اس میں یہ جو واو ہے ان دونوں کو آپ نے یہ یاد رکھنا ہے. یہ جو جمع کے صیغے ہیں یہ جمع غائب کا مذکر کا ہے اور یہ جمع مؤنث کا حاضر کا ہے. ان دونوں میں یہ جو واو ساکن ہے نا یہ والی ہٹ جائے گی. واو ساکن ہے یہ دونوں جگہ نا یفعلون تفعلون تو یہ کیا ہوگا لا یفعلن یہ یعنی واو ہٹ جائے گی تو یہ لام کے اوپر زبر پیش اسی طرح رہے گی تو لا یفعلن وہ سب مرد یا وہ سب مذکر ضرور یہ کام کریں گے لا یفعلن. اچھا اس کے بعد جیسے کہ یفعل تھا یہ بالکل اسی طرح سے تفعل ہوگا. لا یفعلن تھا تو یہ بن گیا لا تفعلن ٹھیک ہے. اور اس طرح سے یہ یفعلانی سے لا یفعلانی ہوا اسی طرح تفعلانی سے لا تفعلانی.
اب یہ جو تسنیہ کے تینوں سیغے ہیں یہ اسی وزن پہ رہیں گے، اسی طریقے سے رہیں گے کہ یعنی چاہے وہ مؤنث غائب کا ہو کہ وہ دونوں ضرور کریں گی، یا تم دونوں ضرور کرو گے، یا تم دونوں ضرور کرو گی۔ اب یہ تینوں جو سیغے ہیں چاہے مذکر غائب کے ہوں، مؤنث غائب کے ہوں، یا مذکر حاضر کے ہوں، یا مذکر یا مؤنث حاضر کے ہوں، یہ تینوں کی صورت میں تفعلانی نارمل ہے، اور نون ثقیلہ کے ساتھ لتفعلانی یہ سلم کے سلم تینوں۔ یہاں جو بات کریں گے مذکر غائب کی اس کی مؤنث غائب کی جمع کی تو یفعلنا تھا، تو یفعلنا سے کیا ہوا ہے کہ یہ جو نون کے ساتھ آنی لگنا ہے، لا یفعل لا یفعل نانی، یعنی یہاں ایک ہم نے لام ایڈ کیا اور اس کے بعد آخر میں نون کے ساتھ الف لگا کے نون لگا دیا، یہی سلوک ہم نے تفعلنا کے ساتھ کرنا ہے۔ یہ دیکھیں نا وہی وزن ہے، یفعلنا تفعلنا، تو لام لگا اس کے بعد نون کے زبر کے ساتھ آنی، نون کے اوپر تشدید، تو یفعلنا سے بن گیا لا یفعلنانی، تفعلنا سے بن گیا لا تفعلنانی۔ اور جس طرح سے یہ یفعلون کا لا یفعلون ہے اسی طرح تفعلون کا لا تفعلون، یعنی جس وزن پہ جو فعل مضارع معروف کی گردان ہے اسی ایک ہی رول کے تحت اس کا نون ثقیلہ والا یا نون خفیفہ والا بنے گا۔ تو یہ تو ہو گیا ہمارا نون ثقیلہ کے ساتھ۔ اچھا افعلوا اس کے ساتھ کیا ہوا ہے، اب لام چونکہ الف کے ساتھ جڑنا ہے کیونکہ یہ الگ ہم نہیں لکھ سکتے، اور یہ الف چونکہ الگ ہے تو اسی طرح یہ بنے گا، لیکن اس کو لام الف لا ڈال کے یہ الف کو خالی نہیں چھوڑتا کیونکہ اس سے پھر لا بن جائے گا۔ اصل میں کیا ہے لا افعل، الف کے اوپر زبر ہوگی تو یہ حمزہ بنے گا، حمزہ مفتوح، تو اس کو یہ زبر ضرور لگانی ہے، لا افعلن میں ضرور کروں گا، اور لا نفعلن ہم ضرور کریں گے۔ تو یہ ہمارے 14 کے 14 سیغے ہو گئے نون ثقیلہ کے ساتھ۔ اب ہم دیکھتے ہیں اس کی شکل جو ہے نون خفیفہ کے ساتھ کیا ہے۔ اچھا نون خفیفہ میں جیسے میں نے شروع میں کہا کہ وہ سب 14 کے 14 سیغوں پہ اپلائی نہیں ہوگی۔ کیا کون کون سے؟ ایک تو یہ جو ہمارے ہیں نا تسنیہ والے سیغے 4، ایک تو ان پہ نہیں ہوگی، ٹھیک ہے جی، اور ہمارا یہ جو مؤنث والا ہے اس پہ نہیں ہوگی، ٹھیک ہے جی، اس پہ تو 4 یہ والے اور 2 یہ والے، ان پہ یہ اپلائی نہیں ہوگی۔ کتنے رہ گئے پیچھے جی؟ 4 میں 14 میں سے آپ 14 میں سے 4 نکال دیں تو باقی رہے گا 10، اور 10 میں سے پھر 2 نکال دیں تو 8 رہے گا، تو یہ 8 سیغوں پہ اپلائی ہوگی۔ اس میں فرق کیا ہوگا؟ لا یفعلن، یہ جو تشدید ہے اس کو ہم ساکن کر دیں گے، لا تفعلن، لا تفعلن، لا تفعلن۔ یہاں کیا فرق پڑا ہے؟ لا یفعلن، لا تفعلن، لا تفعلن، یہ دونوں سیم ہے، لیکن یہ جو تفعلینا والا ہے یہ چونکہ لام کے نیچے زیر ہے تو یہ لا تفعلن، ٹھیک ہے جی۔ ادھر آپ آ جائیں لا یفعلن، اور لا تفعلن، اور اسی طرح لا افعلن، اور یہ بھی نون ساکن ہوگا۔ اب آپ نے کیا دیکھا کہ یہ جو تسنیہ والے سیغے ہیں 4 وہ صرف نون ثقیلہ کے ساتھ آئیں گے، نون خفیفہ کے ساتھ نہیں آئیں گے، اور جمع مؤنث غائب اور جمع مؤنث حاضر یہ 2 سیغے بھی صرف نون ثقیلہ کے ساتھ آئیں گے، خفیفہ کے ساتھ نہیں آئیں گے۔ خفیفہ کے ساتھ یہ جو 8 سیغے آپ کو نظر آ رہے ہیں یہی آئیں گے، اور یہ جب اگر ثقیلہ آپ نے سمجھ لیا تو یہ اس سے آسان ہے۔ یہ جہاں جہاں پہ نون پہ تشدید تھی اور زبر تھی وہ آپ نے ہٹا دی، یا زیر تھی تو وہ تشدید ہٹا کے تو اس نون کو ساکن کر دیا سب جگہ پہ، لا یفعلن وہ ضرور کرے گا،
लतफ़अलन वो जरूर करेगी, लतफ़अलन तुम जरूर करोगे, लतफ़अलिन तुम जरूर करोगी, लअफ़अलन मैं जरूर करूंगा, लनफ़अलन हम जरूर करेंगे, लयफ़अलुन तुम वो सब जरूर करेंगे, और लतफ़अलुन तुम सब जरूर करोगे। तो ये हो गया नून खफीफा और नून सकीला। मैं मुख्तसरन दोहरा देता हूँ। इसमें क्या होता है, इसका मकसद क्या है कि फेल मदारे की बात करते हैं, यानी हाजिर और मुस्तकबिल इन दोनों के लिए मदारे होता है। और जब हम ताकीद पैदा करते हैं तो ये आमतौर पर मुस्तकबिल की बात होती है कि आने वाले वक्त में कोई काम होगा या नहीं होगा, उसके बारे में हम बात करते हैं। और जब उसमें ताकीद पैदा करनी हो, जोर पैदा करना हो, तो उसका तरीका क्या है कि हम जैसे उर्दू में बात करते हैं कि मैं कल जरूर आऊंगा, या मैं कल की क्लास जरूर पढ़ाऊंगा, या मैं कल कराची जाऊंगा। और अगर जोर देना हो तो मैं कहूंगा कल मैं कराची जरूर जाऊंगा। इसी तरह हम इंग्लिश में बात करें तो उसमें भी कुछ अल्फाज हम ऐड कर देते हैं कि आई विल कम, आई शैल कम, आई विल डेफिनेटली कम, नो डाउट आई विल कम। तो इस तरह के कुछ अल्फाज ऐड करते हैं ना, जिससे सुनने वाले को यकीन आ जाए कि हाँ ये सीरियस बात हो रही है और इसमें जोर दिया जा रहा है कि ये ऐसा जरूर करने का इरादा रखते हैं। तो इसी तरह जब ऐसा मफहूम अरबी ज़ुबान में पैदा करना हो तो उसमें दो तरीके हैं, एक है नून साकिन और एक है नून मुशद्दद। तो इन दोनों में से कोई भी लगाएंगे तो पहले हम उसके साथ एक लाम लगाएंगे, उसके ऊपर जबर होगी, और आखिर में नून खफीफा या नून सकीला लगाएंगे, और थोड़ी थोड़ी उसमें चेंज जो अभी हमने सीखी है वो हो जाएगी। तो ये आपके नोट्स में भी ये चीजें होंगी और मैंने बोर्ड पे भी लिख के बता दिया है। तो आप इनको ज़हन नशीन करने की कोशिश करें, और साथ साथ अभी आप उम्मीद है कि कुरान पाक भी पढ़ते हुए इन चीजों को जो हम सीख रहे हैं उनको अप्लाई करने की कोशिश कर रहे होंगे। तो साथ अब जब आपके सामने नून खफीफा या नून सकीला का कोई सीगा आए तो आपने गौर करना है कि ये कैसे बना हुआ है, ताकि आपको वो रिवीजन होती जाए। अभी हम नोट्स की मदद से भी इंशाल्लाह कोशिश करते हैं कुछ मिसालें देखने की, ताकि आपको पता चले कि ये कैसे अप्लाई होगा। ये लेसन है फेल मदारे और तौकीद। अच्छा, तौकीद भी कहते हैं इसको, अरबी में प्रॉपर लफ्ज तौकीद है। तो इसमें यानी ताकीद इस्तेमाल करने के लिए, ताकीद पैदा करने के लिए, जोर पैदा करने के लिए फेल मदारे में जो तरीका है वो अभी जो मैंने सारा एक्सप्लेन किया ना, वही आपके नोट्स में ये लेसन नंबर 14 है, 14 नंबर सबक। इसके अंदर ये यही सारी चीज वो नरेशन में समझाई गई है। आप इसको पढ़ लीजिएगा और वही चीज जो मैंने बोर्ड पे समझाई, इसके बाद आके आपको ये पता चल जाएगा कि जी ये वाली गिरदान आखिर में कैसे बनी है। अच्छा, मैं जो आपको बताना चाह रहा हूँ नोट्स में वो ये है कि जी ये देखिए, ये हमारे पास जुमले लिखे हुए हैं। ये आपकी स्क्रीन पे नजर आ रहा है जी, मंदरजा झैल का उर्दू में तर्जुमा करें। वैसे तो ये आपकी एक्सरसाइज भी है, लेकिन हम एक दो चीजें यहाँ पे देख लेते हैं ताकि पता चल जाए कि इसका ये जो हमने सीखा है इसका इस्तेमाल कैसे है। अब ये देखिए, ला अज़हबन्ना अल यौमा इलल मदरसती। अब अल यौमा इलल मदरसती ये चीज तो हम जानते हैं, ये तो हमने कई दफा मुख्तलिफ चीजें, मुख्तलिफ किस्म के जुमले बनाते हुए इस्तेमाल किया हुआ है। अल यौमा का मतलब आज, इलल मदरसती स्कूल की तरफ। ला अज़हबन्ना जो है ये नई चीज है जो कि आज के टॉपिक के मुताबिक है। अब क्या है जी, बुनियादी तौर पर क्या था सीगा, अज़हबू, यानी ये जो था ना अफ़अलू, ये वो था अज़हबू। अब अज़हबू के साथ क्या हुआ है, एक तो आप शुरू में देखिए लाम लगा हुआ है, उसके ऊपर जबर है, ठीक है जी, और उसके बाद आखिर में क्या हुआ है, नून सकीला लगी हुई है। ये देखिए हमने अभी किया ना अफ़अलू से ला अफ़अलन्ना, अभी तो यहाँ मैंने नून खफीफा कर दी ना बाद में, तो पहले नून सकीला के साथ क्या लिखा था, ला अफ़अलन्ना। तो ये उसी वजन पे हो गया ला अज़हबन्ना, कि मैं आज मदरसा जरूर बर जरूर जाऊंगा या जरूर बर जरूर जाऊंगी, क्योंकि मुतकल्लम चाहे मुज़क्कर हो या चाहे मुअन्नस हो, सीगा एक ही जैसा। तो ला अज़हबन्ना मैं जरूर जाऊंगा, कहाँ, अल यौमा आज, इलल मदरसा स्कूल। तो ये वाहिद मुतकल्लम का सीगा जो है नून सकीला के साथ बन गया ला अज़हबन्ना। इसी तरह आगे देख लिए, ला नदखुलन्ना, ये क्या था, ला नफ़अलन्ना अभी हमने सीखा, तो उसी वजन पे ये बन गया ला नदखुलन्ना। क्या था, दखला यदखुलु, यदखुलु से क्या बना, ला नदखुलु, जमा मुतकल्लम का नदखुलु, तो नदखुलु से बन गया
لام لگایا ہم نے، اس کے اوپر زبر لگائی، آخر میں نون سکیلا لگائی، تو کیا بن گیا؟ لندخولن، ہم ضرور بر ضرور داخل ہوں گے. کہاں؟ غدان کا مطلب ہوتا ہے کل، یعنی ٹمارو، اور فی المدرسہ تھے اسکول میں. ہم کل ضرور بر ضرور اسکول میں داخل ہوں گے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے دیکھیا متکلم کا واحد کا صیغہ بھی اور جمع کا بھی، تو یہ وہی نون شکیلا کے ساتھ استعمال ہے. اسی طرح آگے آپ دیکھیے ہازانی رجولانی لیقتلانی، یہ کون سا صیغہ ہے؟ قتلا یقتلو یقتلانی. تو یقتلانی کیا ہے؟ وہ دونوں قتل کرتے ہیں. تو یقتلانی سے کیا بن گیا؟ لا یقتلانی، نون تشدید نیچے زیر اور شروع میں لام لگ گیا. تو وہ دونوں ضرور بر ضرور ماریں گے یا قتل کریں گے. باقی جملے کا ترجمہ آپ اس حساب سے کر لیجئے گا، میں نے آپ کو وہ صیغہ سمجھا دیا جو آج ہم نے پڑھا ہے. اسی طرح اگلے جملے میں دیکھیے تفتحن. اب تفتحن کو آپ اسی حساب سے دیکھیے گا کہ جو ہم نے سیکھا ہے فعل مضارع کی گردان نون ثقیلہ کے ساتھ، تو اس میں سے یہ کون سا سیکھا اسی حساب سے آپ نے ترجمہ کرنا ہے. اسی طرح آگے پانچویں جملے میں کیا ہے؟ واللہ لنحابن. اب یہ دیکھیے لنحابن، تو یہ بھی نون ثقیلہ کا استعمال ہے. آگے آخری میں کیا ہے؟ لترحمن. لترحمن، تو یہ آپ نے جو ہم نے 14 صیغے سیکھے نا نون ثقیلہ، تو چونکہ 14 کے 14 میں لگتی ہے، اور نون خفیفہ 8 صیغوں میں لگتی ہے، 6 میں نہیں لگتی. تو یہ جتنے بھی جملے دیے گئے ہیں یہ سارے نون ثقیلہ والے ہیں. تو آپ نے ان کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس حساب سے اس کا ترجمہ ساتھ تاکید والی بات پیدا کر کے تو یہ آپ نے اردو میں ترجمہ کرنا ہے. اس کے بعد جو ہماری اصل چیز ہے، جو ہمارا اصل ٹارگٹ ہے، وہ ہے قرآن پاک کو سیکھنا. تو قرآن پاک میں سے یہ جملے وہ والے دیے گئے ہیں اس لیسن کے آخر میں جن میں یہ تاکید کا استعمال ہوا ہے فعل مضارع میں. تو آپ دیکھیے جیسے پہلا جملہ ہے وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ، تو اس کو ملا کے پڑھیں گے تو ہم پڑھیں گے وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ. تو ہمارے زیادہ قابل غور اس میں کیا کون سا کلمہ ہے؟ لَيَنْصُرَنَّ. کیا تھا؟ نصر ینصرو. ٹھیک ہے، تو ینصرو سے کیا بنا؟ یعنی وہ مدد کرے گا یا وہ مدد کرتا ہے. تو اب اس کے ساتھ پہلے لام لگا. اچھا، جو پہلے شروع میں واو ہے نا، وہ اس کلمے کا حصہ نہیں ہے، وہ الگ کلمہ ہے اس کا جس کا معنی ہوتا ہے اور. تو لَيَنْصُرَنَّ، وہ ضرور مدد کرے گا، بلکہ وہ ضرور بر ضرور مدد کرے گا کیونکہ نون ثقیلہ ہے. کون کرے گا؟ آگے فاعل ہے اللہ. تو اور اللہ ضرور بر ضرور مدد کرے گا. من ینصرہ، جو اس کی مدد کرے گا. ٹھیک ہے، یعنی جو اللہ کی مدد کرے گا اس کی اللہ ضرور بر ضرور مدد کرے گا. اب ویسے تو یہ مانوی لحاظ سے ایک اللہ کی یہ تو تفسیر کی بات ہے کہ اللہ کی مدد کون کر سکتا ہے یا اس کو کیا مدد کی ضرورت ہے. یہ یعنی اس کے دین میں مدد کی بات ہے. اللہ تعالیٰ لوگوں کو کہہ رہا ہے کہ میرے دین کو پھیلانے میں، اس پہ عمل کرنے میں جو کرے گا مدد، وہ ایک طرح کی یعنی اللہ کی مدد کر رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ پھر اس کو ضرور بر ضرور نوازے گا. تو اصل چیز کیا ہے؟ ینصرن، لن لا ینصرن. اسی طرح آگے باقی جملوں میں آپ دیکھ لیجئے گا لَتَعُودُنَّ. ٹھیک ہے، لَتَدْخُلُنَّ. یہ تو آپ ویسے بھی قرآن پاک سے بھی، جیسے میں نے پچھلے لیسن میں کہا تھا نا کہ جو قرآن پاک سے الفاظ لیے گئے ہیں، جو جملے لیے گئے ہیں، وہ آپ وہاں سے سرچ کریں. آپ قرآن پاک کو خود بھی کھول کے ڈھونڈ سکتے ہیں کیونکہ آگے سورت کا نام اور آیت نمبر دی ہوئی ہے. ورنہ آپ کے پاس کوئی بھی سرچ کی جو اپلیکیشن ہے قرآن سرچ کی، جیسے اسلام 360 میں نے آپ کو بہت پہلے بتایا تھا، بڑی یوزفل اپلیکیشن ہے. وہ اگر آپ نے انسٹال نہیں کی ہوئی تو اب بھی کر سکتے ہیں. اس میں سرچ کی فیسلٹی ہے کہ آپ قرآن پاک کو کھولیں، سرچ کا بٹن دبائیں، اس کے اندر آپ ان میں سے کوئی بھی ایک آدھ لفظ لکھیں گے تو وہ اس لفظ والے جتنی بھی آیات ہیں وہ آپ کے سامنے آ جاتی ہیں. تو وہ سرچ کرنا آسان ہے اس سے. دوبارہ چونکہ سورہ کا نام اور آیت نمبر دی ہوئی ہے اس لیے یہ آپ تھوڑی سی کوشش خود بھی کریں. آپ کے پاس جو ہارڈ کاپی ہے قرآن پاک کی تو اس میں بھی آپ ڈھونڈ سکتے ہیں. تو اس کا ترجمہ بھی پڑھیں اور اس پہ غور کریں کہ یہ لفظ میں نون ثقیلہ پیدا کر کے کیا معنی پیدا ہوا ہے. آپ کو ترجمہ دیکھ کے بھی پتہ چلے گا. تو یہ آپ کا ہو جائے گا ہوم ورک بھی. یہ جیسے میں نے کچھ آپ کو بتا دیے، باقی ویسے آپ نے یہ 6 کے 6 جو جملے دیے گئے ہیں عربی کے، ان کا ایک تو آپ نے اردو ترجمہ کرنا ہے، اور دوسرا آپ نے یہ جو قرآن پاک میں سے جملے لیے گئے ان کا بھی ترجمہ کرنا ہے. اور خاص طور پہ اس پہ غور کرنا ہے کہ یہ جو نون ثقیلہ والے الفاظ ہیں یہ کیسے بنے ہیں، اس کا بنیادی طور پر کیا صیغہ تھا
بلکہ آپ یوں کریں کہ آپ یہ ایک اضافی ایکسرسائز کریں. میں ابھی میرے ذہن میں آیا کہ آپ تاکہ اس کو صحیح طرح سمجھ سکیں، ان جملوں میں ایک تو ترجمہ کرنا ہے آپ نے، وہ تو کرنا ہی ہے. اس کے علاوہ جو فعل مضارع کے صیغے نون ثقیلہ کے ساتھ یا نون خفیفہ کے ساتھ استعمال کیے ہوئے ہیں ان کو انڈر لائن کی کریں، اور ان کا جو معروف ہے یعنی سادہ فعل مضارع ہے وہ لکھیں، اس کے آخر میں بریکٹ میں لکھتے ہیں. جیسے فرض کیا یہ ہے نا والا ینصرن، تو یہ آپ نے آخر میں بریکٹ میں لکھنا ہے ینصرو، تو یہ آپ کا آنسر ہو جائے گا. اس کا مطلب آپ کو پتا چل گیا کہ یہ ینصرو تھا تو اس سے لا ینصرن بنا ہے. اسی طرح اگر آپ اوپر چلے جائیں تو جیسے یہ ہے نا لا اذهبن، تو اس کے آخر میں آپ نے بریکٹ میں لکھنا ہے اذهب، تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ اس کا مطلب بنیادی طور پر اذهب میں جاتا ہوں یا میں جاتی ہوں، تو اس سے بنا لا اذهبن میں ضرور بر ضرور جاؤں گا. تو ٹھیک ہے، ایک تو آپ نے ان کا ترجمہ کرنا ہے دونوں ایکسرسائز کا، اور ہر جملے کے آخر میں بریکٹ میں اس کا بنیادی صیغہ لکھنا ہے فعل مضارع کا. تو اس سے آپ کو زیادہ انڈرسٹینڈنگ ہو جائے گی اس کی کہ یہ کیسے ہوگا. ٹھیک ہے، کیونکہ ہم نے سمجھنا یہ ہے کہ بنیادی صیغہ کیا تھا اور اس سے تاکید پیدا کرنے کے بعد اس کی شکل کیا بنی ہے. تو آپ جب آپ یہ سارے جملوں کے اندر کریں گے تو اضافی طور پر آپ اس کو مزید سمجھنے کے لیے یہ کر سکتے ہیں. جیسے میں نے فعلا یا فعلو سے بنائیے گردان، آپ ایک آدھ اور کوئی لفظ لے کے جیسے ذہبا لے لیں یا نصرہ لے لیں، ٹھیک ہے، سامعہ لے لیں، ان میں سے کسی کو لے کے تو آپ یہ نون ثقیلہ اور نون خفیفہ کی گردان اپنے طور پر لکھیں. وہ لکھتے لکھتے آپ کو پریکٹس ہو جائے، کیونکہ پہلی دفعہ ایک دفعہ سمجھنے سے یا ایک دفعہ پڑھنے سے وہ آپ کو میمورائز صحیح طرح نہیں ہوگی، کیونکہ اس میں چینجز آتی ہیں نا کہ کہاں پہ واو گر رہی ہے، کہاں پہ زبر ہو رہی ہے، کہاں پہ زیر ہو رہی ہے، کہاں پہ پیش ہو رہی ہے. تو یہ آپ 2-4 بار اپنے ہاتھ سے لکھیں گے اور جملوں میں استعمال کریں گے تو پھر انشاءاللہ آپ کو یہ صحیح طرح یاد ہو جائے گی. تو اب میں آتا ہوں جی آپ کا جو پچھلا تھا لیسن اس کی ایکسرسائز جو میں اچھا جی، یہ ہماری جو ایکسرسائز تھی پچھلے لیسن کی، یہ ہے پیج نمبر 57. اس میں تھا من القرآن، جو ایک دو دوستوں نے کر کے بھیجی ہے وہ میں نے آپ لوگوں سے واٹس ایپ پہ شیئر کر دی تھی، وہ بھی آپ دیکھ لیجئے گا. تو یہ جیسے پہلا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ. اب یہ ترجمہ تو آپ لوگوں قرآن پاک سے بھی دیکھ سکتے ہیں، یہ تو کوئی ایشو نہیں ہے. اور اگر تم نہیں کرو گے اور اگر تم نے ایسا نہ کیا اور تم ہرگز ایسا نہیں کرو گے تو ڈرو آگ سے. یہ تو ہے ترجمہ تو کوئی ایشو نہیں ہے. اصل چیز کیا ہے کہ ہم نے یہ دیکھنا تھا کہ یہ جو فعل مضارع کے عوامل ہیں یعنی ان کا عمل کیا ہوتا ہے. تو ابھی دیکھیں پہلے جملے میں پہلے کیا ہے لم، تو ان اور لم اور لما یہ ہم نے پڑھا تھا کہ یہ کیا کرتے ہیں اس کو اخف کرتے ہیں یعنی جزم دیتے ہیں. تو کیا ہوا ہے تفعلون تھا تو اس سے تفعلو ہو گیا یعنی نون گر گیا اور الف لگ گیا. تو لم کا اثر یہ ہوا ہے. اس کے بعد لم کا اثر کیا ہوا ہے، اس نے ویسے تو خفیف کرنا تھا، لم نے اخف کرنا تھا یعنی اس نے جزم دینی ہے، لم نے اس کو نصب دینا ہے. لیکن چونکہ نون عربی جب گرتا ہے تو وہ دونوں کا اثر ایک جیسا ہی یعنی آؤٹ کم ایک جیسا ہی ہوتا ہے. تو یعنی جزم والا ہو، جازمہ ہو یا ناصبہ ہو، تو نون عربی جن کے آخر میں ہوتا ہے وہ نون عربی ہی گرتا ہے. اور یہ جو اس میں صیغے استعمال ہوئے ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے نون عربی گرنے کے بعد ایک الف بھی ایڈ ہوتا ہے. تو تفعلون سے تفعلو ہو گیا. اسی طرح اگلے جملے میں فلن ابرہا، اب یہ کیا ہوا ہے لن سے وہ ابرہو سے ابرہا ہو گیا، ہا کے اوپر زبر آ گئی. اسی طرح حتی، اچھا حتی ویسے تو اس میں مذکور نہیں ہے جو نواسب ہے، لیکن حتی جو ہے یہ بھی ناصبہ ہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ حتی کے بعد ان ہوتا ہے. جیسے ہم کہتے ہیں نا اردو میں بھی یہاں تک کہ، یعنی ایسا اس نے محنت جاری رکھی یہاں تک کہ وہ امتحان میں کامیاب ہو گیا. تو ہم یہ جب بات کرتے ہیں نا حتی کہ، تو یہ حتی کے بعد جو کہ والی بات ہے نا وہ عربی میں ان ہوتا ہے. تو یہ ان محذوف ہے. یہاں جہاں بھی حتی آپ کو نظر آئے فعل مضارع کے ساتھ تو آپ سمجھ جائیے کہ یہاں اس کے اندر ایک ان تھا جو کہ لکھنے میں نہیں آیا، تو اس کا اثر آگے آپ کو نظر آئے گا. یازا نون جو تھا وہ یازا نہ ہو گیا، نون کے اوپر زبر لگ گئی ہے. ٹھیک ہے،
इसी तरह आगे जो है यहकुम मुल्लाहु था तो वो यहकुम मल्ला हो गया। अच्छा, वहां तो कोई नवासब में से नजर नहीं आ रहा, लेकिन वो यहकुमा से वो यहकुमू से यहकुमा क्यों हुआ है? उसकी वजह ये है कि उसके पहले औ का मतलब होता है या, यानी ये अतफ वाला या वाव हो या औ हो, तो इनमें से जब भी कोई चीज होगी तो पहले वाला जो आमिल है उसका असर आखिर तक जाएगा। जब तक जुमला पूरा नहीं हो जाएगा उसमें जितने भी फेल मदारे के सीगे आएंगे वो सब के सब नसब में हो जाएंगे। तो हत्ता की वजह से या जाना हुआ और फिर आगे यहकुमा भी हो गया। फिर इसी तरह अगले जुमले में देखिए या मुरुकुम अन तस्बहू, अब ये क्या था? तस्बहूना, तो उससे जिस तरह ऊपर तफालूना से तफालू हुआ है उसी तरह ये तस्बहूना से अन की वजह से तस्बहू हो गया। फिर अगले जुमले में देखिए अन अकूना, तो ये अकूनु था तो ये अन की वजह से नून के ऊपर जबर आ गई। फिर आगे आप देखिए अगले जुमले में, वो अंडरलाइन तो नहीं किया हुआ लेकिन है, कुल इन्नी उम्र तो अन अबुदल्लाह, तो अन की वजह से क्या हुआ है? अबुदू जो था वो बन गया आबदा। कह दीजिए मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं अल्लाह की इबादत करूं, तो अबुदू मैं इबादत करता हूं, तो अबुदा हो गया अन की वजह से कि मैं इबादत करूं अल्लाह की। फिर इसी तरह अगले जुमले में लाइन बसत्ता, अच्छा ये वैसे तो अंडरलाइन किया हुआ लेकिन बसत जो है ये है फेल माजी, और फेल माजी मबनी होता है। वो आपको मैं पहले बता चुका हूँ कि ये जो तब्दीली आती है वो अवामिल जितने भी हैं चाहे वो नवासिब हों या जवाज़िम हों तो ये फेल मदारे में तब्दीली लाते हैं, फेल माजी में नहीं, क्योंकि फेल माजी के जितने भी सीगे हैं वो मबनी है, वो नहीं तब्दील होते, उनके आगे पीछे जो मर्जी हो वो अपनी असल हालत बरकरार रखते हैं। तो इसलिए बसत्ता तो वो वैसे ही रहेगा, लेकिन आगे क्या है? ले तकतुलानी, अब ये जो था ना तकतुलू नी तो उसके साथ ऐड हुआ ना मुझे, ले तकतुलानी ताकि तुम मुझे कत्ल करो। ये है ना वो सूरह माइदा में हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों का किस्सा, ये उस सिलसिले की आयत है। तो लाइन बसत्ता इलैया यदका ले तकतुलानी, अगर तुम उठाओगे अपना हाथ मुझे कत्ल करने के लिए, तो अब यहाँ जो था ना ले तकतुलू, असल चीज हम क्या डिस्कस कर रहे हैं? तकतुलू और ये हुआ है तकतुला। तो तकतुला क्यों हुआ है? क्योंकि इससे पहले लामे कई है, तो थे ना नवासब में से एक कई भी था, तो वो जो ये लामे कई का मतलब, यानी जहां पे लाम का मतलब ये हो ना के, यानी ताके, कि तुम अपना हाथ उठाओ ताकि मुझे कत्ल करो, तो अब ये लामे कई कहलाता है जिसका माना होता है ताकि। तो जब लामे कई आएगा तो ये भी फेल मदारे को नस्ब देगा, तो ये लाम की वजह से हो गया ले तकतुला। इसी तरह आगे है ले अकतुला, का तो आगे मफूल हो गया ना कि ताकि मैं कत्ल करूं तुम्हें, तो वो मकतूल यानी मफूल हो गया का, और पहले लाम की वजह से क्या हुआ है? अकतुला, लाम के ऊपर जबर आ गई। फिर आगे देखिए वलम्मा, अच्छा ये वो जुमला है जो हमने पिछला लेसन करते हुए मिसाल के तौर पर मैंने वहां लिख के भी आपको बताया था। तो लम्मा क्या है? जवाज़म में से है, तो इसने यदखुलू से किया यदखुल। अब यहाँ चूंकि लाम के नीचे जेर नजर आ रही है तो ये जेर है आरदी। मैंने पिछली दफा भी आपको तफसील से बताया था कि जब जज़म को जज़म से मिलाना हो, आगे है ना अल ईमान, तो लाम साकिन है और इधर यदखुलू का लाम साकिन है, तो यदखुल अल ईमान लाम को लाम से मिलाने के लिए यदखुलू यदखुल के लाम को जेर दी गई है। ये सिर्फ तजवीद के लिए है, असलन क्या है? यदखुल है, जो कि हुआ लम्मा की वजह से। बुनियादी तौर पर था यदखुलू, लम्मा ने कर दिया यदखुल, और फिर आगे मिलाने के लिए लाम के नीचे जेर लगाइए आरदी तौर पर। फिर आगे देखिए जी फालिमा मा लम तालमू, अब ये लम की वजह से तालमूना जो था वो तालमू हो गया, ठीक है। फिर आगे अलम तकुन, अब ये तकुनु था तो उसकी वजह से उसने उसको अखफ कर दिया तो वो तकुन बन गया। फिर आगे आ जाइए जुमला नंबर 10 में अलम तालम, अब ये तालमू था तो लम की वजह से तालम। फिर 11वें में क्या है? तंसुरूना था तो इन की वजह से तंसुरू हो गया, ठीक है, नून उसका गिर गया। उसके बाद मैंने कहा था कि आप ये इसमें से कुछ जुमले कर लीजिएगा पहले 5। तो ये क्या है जी? क्या तूने कुरान नहीं पढ़ा? अब पढ़ना क्या होता है? करा, तूने पढ़ा तकराऊ, ठीक है। तो तकराऊ से पहले क्या लगेगा? एक तो क्या, क्या के माने के लिए हम लगाएंगे हमजा इस्तिफहाम आ,
फिर तूने नहीं पढ़ा तो लम, आलम तकरा, तकराऊ, तकरा हो गया, लम की वजह से उसको जज्म आ गया और आगे अल कुरान, अलम तकरा अल कुरान, क्या तूने कुरान नहीं पढ़ा। अगला क्या है जी, मैंने कुरान पढ़ा, करा तू अल कुरान, करा तू मैंने पढ़ा, अल कुरान, ये अब माजी का है ना, मैंने कुरान पढ़ा, करा तू, अगर मदारे होता तो होता अकरा हूँ मैं पढ़ता हूँ, तो मैंने कुरान पढ़ा, करा तू अल कुरान, लेकिन उसके माना नहीं समझे, लाकिन्ना लम अफहम मानाहू, उसके माने मानाहू, तो क्या इसमें तब्दीली क्या आई है, उसके माना नहीं समझे, तो समझता हूं मैं कहूंगा अफहमू मैं समझता हूं, लेकिन नहीं समझा तो जिस तरह इंग्लिश में करते हैं ना डिड नॉट अंडरस्टैंड, तो उसी तरह हो जाएगा लम अफहम, अफहमू से मीम साकिन हो गया तो लम लग गया, उसके मानी मनफी माजी हो गया। फिर है जी, है मरियम तू दूध क्यों नहीं पीती ताकि तुझे फायदा बख्शे, इसमें आपने क्या गौर करना है, नहीं पीती, अब इसमें मनफी माजी का माना पैदा करना है, ए मरियम या मरियम तू दूध क्यों नहीं पीती, पीना क्या है अशरब, तशरबीना तू नहीं पीती, तू पीती है, तशरबीना तो तू नहीं पीती, लम तशरबी, तशरबीना से क्या बनेगा तशरबी, आखिर में नून भी हट जाएगा और या खोल के लिख देंगे हम पूरी, तशरबी तू पीती है, लम तशरबी तू नहीं पीती है, तो क्यों का क्या होगा लिमा, अब हम पूरी बात क्या करेंगे, या मरियमू लिमा ला तशरबी अल्लबाना दूध, ठीक है जी। आगे क्या है जी, ताकि तुझे फायदा पहुंचे, अब ताकि के लिए क्या होगा, ले यनफा आ और आगे का लग जाएगा, ले यनफा आ का, लाम लगा कई वाला, ताकि तुझे फायदा बख्शे, तो लाम लगा तो फिर यनफाऊ से यनफा आ हो गया, तो आगे का लगेगा, काफ लगेगा और उसके नीचे जेर लगा देंगे क्योंकि मुअन्नस है मरियम, तो हम क्या कहेंगे, या मरियमू लिमा ला तशरबी अल्लबना ले यनफा की, ताकि तुझे फायदा पहुंचे, ठीक है जी। आगे चौथा है, मैं आज हरगिज चाय नहीं पीऊंगी, पीना तो वही हो गया अशरबू, मैं है ना, चाहे मुअन्नस हो या मुज़क्कर हो अशरबू ही होता है, मैं पीता हूं या मैं पीती हूँ, तो मैं नहीं पीऊंगी, लन अशरबा, लन लगा तो आगे नसब आ गया, लन अशरबा मैं नहीं पीऊंगी, आज अल यौमा क्या चीज चाय, तो लन अशरबू अशाया अल यौमा, मैं आज हरगिज चाय नहीं पीऊंगी। आगे आखिरी जो पांचवा है वो क्या है, कौन दरवाजा खटखटा रहा है, अच्छा खटखटाना होता है तारा का, तो रा और काफ नुक्तों वाला, पहले तो फिर रा फिर काफ नुक्तों वाला तारा का, तो तारा का यात्रा को वो खटखटाता है, तो कौन दरवाजा खटखटा रहा है, ठीक है जी। मन कौन के लिए होगा, मन यत, अच्छा मन यत रिकु अल बाबा, कौन दरवाजा खटखटा रहा है, मन यतरुकु, तारा का यतरुकु, मन यतरुकु अल बाबा, ये इसमें कोई उसका जिक्र नहीं आया है, ना नवासिब का है ना जवाज़म का, तो इसमें कोई तब्दीली नहीं आएगी, कौन दरवाजा खटखटा रहा है, मन यतरुकु अल बाबा। तो ये हो गए हमारे जुमले अरबी से उर्दू में। आगे ये जो मजमून था इसको भी मैं आपको जल्दी जल्दी बता देता हूँ, इसका तर्जुमा क्या बनता है, लिमाज़ा युफद्दिलु बादुन्नासिल हयाता फिल मुदुनिल कबीरती, लिमाज़ा वही है जिसको हम मुख्तसरन लिमा भी लिखते हैं, क्यों के मानों में आता है, लिमाज़ा क्यों, युफद्दिलु का मतलब होता है प्रेफर करना, तरजीह देना, ठीक है, बादुन्नासी बाज इंसान, अल हयाता फिल मुदुनिल कबीरा बड़े शहर, मदीना कहते हैं शहर को और मुदन उसकी जमा होती है, ये जो अल मदीना हम कहते हैं ना, मक्का और मदीना, वो हम मदीना अगर कहें तो वो अरबी ग्रामर के लिहाज से उसको मदीना कहना गलत है, उसका सही नाम है अल मदीना, क्योंकि मदीना का मतलब है शहर, अब वो कोई भी शहर होता है, जद्दा भी मदीना है और मदीना भी मदीना और मक्का भी मदीना है, लाहौर और कराची इस्लामाबाद ये सब मदीना ही है,
تو کیونکہ عربی میں شہر کو مدینہ کہتے ہیں، سٹی، تو مدینہ جس کو ہم عرف عام میں مدینہ کہتے ہیں وہ ہے المدینہ، اور ساتھ اس کی صفت لگائی جاتی ہے المدینہ المنورہ۔ تو خالی مدینہ کہا جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کوئی بھی شہر، اور اس کی جمع ہے مدن، تو اس کا مطلب ہوا المدن الکبیرہ یعنی بڑے شہر۔ تو اس کا جو ٹاپک ہے یا اوپر جو ہیڈ لائن ہے اس کا پورے کا ترجمہ بنے گا بعض انسان بڑے شہروں میں رہنا کیوں ترجیح دیتے ہیں، کیوں پسند کرتے ہیں۔ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں پسند کرنا، یفضلوا کا مطلب وہ کیوں ترجیح دیتے ہیں کہ وہ بڑے شہروں میں رہیں۔ یعیشو کا مطلب بھی ہوتا ہے رہنا، زندگی گزارنا۔ یعیشو ملائی الناس فی المدن الکبیرہ۔ اچھا، ملائی جو ہے نا یہ زیادہ بڑی تعداد شو کرنے کے لیے کہا جاتا ہے۔ جیسے ہم عام طور پر اردو میں بات کرتے ہیں نا تو ہم لاکھوں کا استعمال کرتے ہیں، جب بہت زیادہ یہ لاکھوں لوگوں نے ایسا کیا یا لاکھوں لوگ ایسا کرتے ہیں۔ تھوڑی سے زیادہ تو ہم کہہ دیتے ہیں ہزاروں، لیکن جب بہت زیادہ تعداد شو کرنی ہو تو ہم کہتے ہیں جی لاکھوں لوگوں کا مجمع تھا یا لاکھوں لوگوں نے ایسا کیا، تو عربی میں ملائی کہتے ہیں۔ تو آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ یعیش ملائی الناس فی المدن الکبیرہ، بہت سارے انسان یا لاکھوں انسان بڑے شہروں میں زندگی گزارتے ہیں۔ مثال کے طور پر ٹوکیو، لندن، نیو یارک، قاہرہ، یہ بڑے بڑے شہروں کی مثالیں۔ ہم آپ پاکستان میں اگر چاہیں تو کراچی، اسلام آباد، لاہور، ملتان، اس طرح کی مثالیں دے سکتے ہیں کہ بڑے بڑے شہروں میں زیادہ آبادی ہے نا، تو لوگ پریفر کرتے ہیں بڑے شہروں میں رہتے ہیں۔ اچھا جی، آگے کیا ہے؟ وَيُوَاجِهُ سُكَّانُ الْمُدُنِ الْكَبِيرَةِ مُشْكِلَاتِ كَبِيرَةٍ۔ اچھا، بڑے شہروں میں رہنے والے لوگوں کی مشکلات بھی بڑی ہوتی ہیں۔ اب یواجہ کا مطلب ہوتا ہے فیس کرنا، سامنا کرنا، تو ہم اس کا ترجمہ کریں گے کہ بڑے شہروں میں رہنے والوں کو بڑی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے۔ اب اس کی مثال کیا ہے؟ التلوث، تلوث کہتے ہیں پولوشن، آلودگی کہتے ہیں جس کو ہم اردو میں، اور والجریمہ، جرائم، یہ جو یعنی کرائم ریٹ بھی زیادہ ہوتا ہے بڑے شہروں میں۔ ازدحام کہتے ہیں رش، جو بہت زیادہ یعنی کچا کچ بھری ہوتی ہے ہر جگہ، تو اس کو ہم اردو میں کیا کہتے ہیں؟ بھیڑ، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس کی جو بڑی بڑی مشکلات ہیں بڑے شہروں کی، ان کی مثالیں ہیں آلودگی، جرائم اور بھیڑ۔ پھر آگے کیا جی؟ وَبِالرَّغْمِ مِنْ هَذِهِ الْمُشْكِلَاتِ، یعنی باوجود ان مشکلات کے يُفَضِّلُ كَثِيرٌ مِّنَ النَّاسِ الْحَيَاةَ فِي الْمُدُنِ الْكَبِيرَةِ، یعنی بالرغم یعنی باوجود اس کے کہ یعنی یہ جو مشکلات ہیں بہت سارے انسان، کثیر من الناس، اکثر انسان بڑے شہروں میں زندگی گزارنا پسند کرتے ہیں۔ لِأَنَّ، اب اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ کیوں بڑے شہروں میں رہتے ہیں باوجود اس کے کہ یہ والی مشکلات ہیں، جرائم بھی ہیں، رش بھی ہے اور آلودگی بھی ہے؟ تو اس کی وجہ کیا ہے؟ لِأَنَّ، کیونکہ فِيهَا الْمَصَانِعَ وَالشَّرِكَاتِ وَالْجَامِعَاتِ وَالْمَكْتَبَاتِ وَالْمُسْتَشْفِيَاتِ وَالْأَسْوَاقِ۔ تو بڑے شہروں میں کیا فائدہ ہے رہنے کا؟ مشکلات کے باوجود لوگ وہاں کیوں رہنا پسند کرتے ہیں؟ اس میں کیا ہے کہ فیہا، ان میں فیکٹریاں ہیں اور بڑی کمپنیاں ہیں اور یونیورسٹیاں ہیں اور لائبریریاں اور ہسپتال اور بازار یا مارکیٹیں۔ تو یعنی بڑے شہروں میں یہ چیزیں ہیں جن کی وجہ سے لوگ، وہ کہ وہاں مشکلات بھی ہیں تو اس کے باوجود ان فوائد کی وجہ سے وہاں وہ لوگ رہنا چاہتے ہیں۔ کیا کیا ہے؟ مسانے، مسنا کہتے ہیں فیکٹری کو، اس کی جمع ہے مسانے۔ شریکہ کہتے ہیں کمپنی کو، یعنی جو بڑی بڑی کمپنیاں ہوتی ہیں جس میں ملازمت کے مواقع ہوتے ہیں، وہ کوئی کمپنیاں اپنی سروس دیتی ہیں، کوئی پروڈکٹ بیچتی ہیں تو اس میں ملازمت کے مواقع ہوتے ہیں۔ تو مسانے فیکٹریاں، شریکات کمپنیاں، جامعات، جامعہ کی جمع جامعات یونیورسٹیاں، مکتبہ کی جمع مکتبات، یہ لائبریری کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے جی، لائبریریاں۔ مستشفیٰ، ہاسپٹل، تو اس کی جمع مستشفیات، اور سوق کہتے ہیں مارکیٹ کو، بازار کو، تو اس کی جمع ہے اسواق۔ تو یہ چیزیں جو مثالیں دی گئی ہیں، فیکٹریاں، کمپنیاں، جامعات، لائبریریاں، اسپتال اور مارکیٹیں، تو ان کی وجہ سے یہ چونکہ بڑے شہروں میں ہوتی ہیں تو اس لیے لوگ وہاں رہنا پسند کرتے ہیں۔ وَأَمَاكِنَ التَّرْوِیہ، اچھا ایک اور چیز ہے، وَأَمَاكِنَ التَّرْوِیہ، اور تفریح کی جگہیں اور تفریح گاہیں، یعنی جیسے کھیل کے میدان ہو گئے یا کوئی بچوں کے لیے پارک ہو گئے، تو اس طرح کی چیزیں ہیں نا جہاں پہ جا کے لوگ انجوائے کرتے ہیں۔ تو
तो प्लेयर प्लेसेस, प्लेसेस ऑफ प्लेयर, तो इसको हम उर्दू में क्या कहेंगे, तफरी गाहें। तो यानी बाकी जो चीजें 6 थी, साथ में ये भी है एक वजह। तो छोटे शहरों में या गांव में आमतौर पर ये चीजें नहीं होती या कम होती हैं। अच्छा, आगे कंटिन्यू हो रहा है कि जी यज़दादु सुक्कानुल मुदुनि कुल्ला यौम। यज़दादु से मुराद है कि बढ़ना, ठीक है, कोई चीज में इजाफा होना। हम उर्दू में भी कहते हैं मजीद, तो यानी मजीद उसमें और इजाफा हो रहा है। तो यज़दादु सुक्कानुल मुदुनि कुल्ला यौम, हर दिन यानी रोजाना की बुनियाद पर शहरों की आबादी बढ़ रही है या शहरों में रहने वालों की तादाद बढ़ रही है। ले अन्ना, क्योंकि सुक्कान रीफे युहाजिरूना इलैया, उसकी वजह क्या है, क्योंकि देहातों के रहने वाले इनकी तरफ हिजरत करते हैं, यानी वो मुंतकिल होते हैं। देहातों से लोग उठ के क्या करते हैं, शहरों की तरफ चले जाते हैं वहां रहने के लिए। लिल अमले फिल मसाने व शरिकाती व यतरकूनल अमला फिल ज़राअती व रई, यानी वो क्यों करते हैं ऐसा, ताकि वो काम करें फैक्ट्रियों में और कंपनियों में, और फिर उसके नतीजे में क्या होता है, वह यतरकून, और तर्क कर देते हैं और छोड़ देते हैं अल अमला, अमल, फिर ज़राअती व रई, और वो यानी खेती बाड़ी और चरागाहें, रही है चरागाह जिसमें यानी कोई वो आप कोई लगाते हैं घास या कोई और इस तरह की फसल जिसमें जानवर चरते हैं, या और भी कोई फसल हो सकती है, तो चरागाह कहते हैं। तो यानी ज़राअत और चरागाह में काम करना तर्क कर देते हैं। ज़ाहिर जब गांव में छोड़ के बड़े शहरों में चले गए तो ये काम बंद हो जाएगा या कम हो जाएगा। फतज़दादु मुश्किलात, और इसके नतीजे में क्या होता है, शहरों की मुश्किलात बढ़ जाती है। वक़द अदरकत बादुल हाज़िहिल मुश्किलात। अच्छा, अब आगे क्या है कि जी और कुछ या कुछ मुल्कों ने इस मुश्किल का अदराक किया है, यानी उसको समझा है। अदरकत यानी ये अदरकत है फेल, और इसका फाइल कौन है, अद्दुवल, बादत दुवल, यानी कुछ ममालिक ने इस मसले को समझा है, यानी उस पर गौर किया है, अदराक किया है इस मुश्किल को। यानी देहातों से उठ के जो लोग शहरों में चले जाते हैं और उससे जो मुश्किलात पैदा होती हैं, इस मुश्किल को कुछ ममालिक ने, यानी कि उनकी जो हुकूमतें हैं, उन्होंने इस पे गौर किया है, उन्होंने इसका अदराक किया है या इसको महसूस किया है कि ये मसला है। तो फिर क्या हुआ है, मुश्किलातल हिजरती मिनर रीफी इलल मदीना, कौन सी मुश्किल को उन्होंने इदराक किया है, देहातों से शहरों की तरफ हिजरत की मुश्किल के फबनत। अच्छा, उन्होंने इदराक किया इस मसले का, कौन सा मसला, कि देहातों से शहरों में जो इंतकाल हो रहा है, जो हिजरत हो रही लोगों की, उसकी वजह से जो मसाइल पैदा हो रहे हैं, उन्होंने उसका इदराक किया। तो उसका हल क्या किया, फबनत मसानिया कसीरतन फिर रीफ, तो देहातों में बहुत सारी फैक्ट्रियां बिल्ड कर दी, बहुत सारी फैक्ट्रियां लगा दी। क्यों, क्योंकि लोग देहातों से शहरों में आमतौर पर जॉब करने के लिए, क्योंकि वहां मुलाजमत के मौके नहीं होते देहातों में, तो वो शहरों में आते हैं ताकि हमें फैक्ट्रियां वहां हैं तो वहां पे मुलाजमत मिलेगी, और कुछ दीगर फायदे भी होते हैं। तो हुकूमतों ने, जिन्होंने इस मसले को समझा है और उसकी मुश्किलात से बचने के लिए उन्होंने क्या किया कि देहातों में कसीर तादाद में फैक्ट्रियां लगा दी। फर्राजा कसीरुम मिनन्नासी लिल अमली फिर रईफी, तो उसका नतीजा क्या निकला कि बहुत से लोग वापस चले गए देहातों में, वल हयात फी, और वहां रहने के लिए, यानी काम के लिए, लिल अमली वल हयात फी, इसमें। तो बहुत से ममालिक ने इसका अदराक किया इस मुश्किल का, और उन्होंने देहातों में बहुत सी फैक्ट्रियां लगा दी। तो क्या हुआ कि फिर बहुत से लोग काम के लिए और इसमें रहने के लिए वापस देहातों की तरफ चले गए। तो ये है, और इसमें वैसे वो हमारे जो नवासिब हैं या जवाज़िम हैं, उनका इस्तेमाल तो कोई खास नजर नहीं आया, लेकिन फिर भी ये चूंकि फेल मदारे या फेल माजी का भी इस्तेमाल इसमें कुछ है, जैसे ये बनत है उन्होंने लगाई, तो ये चूंकि हमारा फेल का मौजूद चल रहा है, तो उसकी आपकी एक तरह की प्रैक्टिस है कि आप इस पर गौर करें कि ये कौन सा सीगा है, फेल माजी है, फेल मदारे है, मफूल है कौन सा, तो उस पर मफूल है तो वो फिर मंसूब होगा, तो वो कैसे हुआ है, तो ये चीजें आपकी प्रैक्टिस के लिए थी। तो ये हमारी पिछली एक्सरसाइज भी हो गई जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।